أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 255 کا ترجمہ. الله لا إله إلا هو. اللہ وہ معبود برحق ہے کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. زندہ ہمیشہ رہنے والا, اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند. له ما في السماوات وما في الارض. جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ. کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس سے کسی کی سفارش کر سکے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. جو کچھ لوگوں کے روح برو ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہو چکا اسے سب معلوم ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. اور وہ اس کی معلومات میں سے کسی چیز پر دسترس حاصل نہیں کر سکتے. ہاں جس قدر وہ چاہتا ہے اسی قدر معلوم کرا دیتا ہے. وسع کرسیہ السماوات والارض. اس کی بادشاہت اور علم آسمان اور زمین سب پر حاوی ہے. ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم. اور اس سے ان کی حفاظت کچھ بھی دشوار نہیں, وہ بڑا عالی رتبہ اور جلیل القدر ہے بے شک.